अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, HFD न्यूज़ के साथ मैं हूं सगीर अहमद। नाजरीन, इस वक्त हम हाफिज़ाबाद के फुवारा चौक में मौजूद हैं। यहाँ पर गुजरात डिवीज़न के साथ हाफिज़ाबाद को मिलाने पर आज 3 दिन से एहतजाज जारी है और यहाँ के सिविल सोसाइटी, वकला, ताजर, अंजुमन ताजरान, हर बरादरी जो है वो इस वक्त फुवारा चौक में मौजूद है और इनका सबका मुतालबा यही है कि गुजरात के साथ हाफिज़ाबाद को मिलाना हाफिज़ाबाद की आवाम के साथ सरासर ज़्यादती है और इस फ़ैसले को हम कभी भी मंजूर नहीं करेंगे। तो नाजरीन, यहाँ पर मौजूद लोगों से हम बात करेंगे और जानेंगे कि इनके क्या ख़यालात हैं। नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ मलक हुमायूं शहजाद साहब मौजूद हैं जो अंजुमन ताजरान के सदर हैं। तो इनसे बात करते हैं और जानते हैं कि गुजरात डिवीज़न के साथ हाफिज़ाबाद को मिलाना किस तरह और इसके लिए क्यों एहतजाज किए जा रहे हैं। जी मलक साहब। जी बिल्कुल, हाफिज़ाबाद का गुजरात के साथ किसी भी तरह लहाक जो है वो उसकी मंतक की समझ नहीं आती, क्योंकि ना तो हाफिज़ाबाद से गुजरात का बॉर्डर मिलता है, जोग्राफी अंदाज से एक दरिया दरमियान में है। ये इन्होंने किस तरह मिला दिया, शायद हाफिज़ाबाद की आवाम को लावारस समझा हुआ है। मरकज़ी अंजुमन ताजरान इत्तेहाद ने परसों भी एहतजाज किया था, आज भी एहतजाज कर रही है। अगर इन्होंने इस नोटिफिकेशन वापस ना लिया तो हम इस एहतजाज का दायरा कार वसी करते हुए हाफिज़ाबाद को मुकम्मल तौर पर बंद कर देंगे। और मैं ये समझता हूँ कि ये इक़्तिदार के ऐवानों में जो बैठ के जो AC रूम में बैठ के फैसले करते हैं हाफिज़ाबाद की का, तो ये कौन लोग हैं? इन्हें इस बात की इस समझ नहीं आ रही कि आपने जब डिवीज़न बनाना है तो लोगों को फैसिलिटेट करना है, ना कि लोगों को परेशान करना है। गुजरांवाला हाफिज़ाबाद का फासला 50 किलोमीटर है, जबकि गुजरात और हाफिज़ाबाद का फासला इससे 3 गुना ज़्यादा है। तो ये तो लोगों को ज़्यादा परेशान कर रहे हैं। ये सिर्फ इनके सियासी मफादात हैं, किसी भी सूरत में इनको कबूल नहीं करते। यानी साहब, ये जो गुजरात का हाफिज़ाबाद को गुजरात के साथ मिलाना है, आप किस तरह इस फैसले को नहीं मान रहे? इसमें क्या नुकसान आते हैं हाफिज़ाबाद के अवाम के लिए? जी, मैं ये समझता हूँ कि गुजरांवाला डिवीज़न में जो हम थे ना, उसमें 45-50 किलोमीटर के फासले पे हम चले जाते थे, आ जाते थे। अब जो है 120-30 किलोमीटर है, फिर रोड नहीं है। फिर इसके अलावा हम बिल्कुल भी किसी सूरत भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे यहाँ से सीधे गुजरात नहीं पहुँच सकते। गुजरांवाला जाना पड़ेगा, गुजरांवाला से फिर गुजरात जाना पड़ेगा, जिससे बहुत माली मुश्किलात भी और माशी मुश्किलात भी हमें सामना करना पड़ेगा। गुजरात डिवीज़न गुजरात माने जिंदाबाद जिंदाबाद। गुजरात डिवीज़न गुजरात डिवीज़न गुजरात डिवीज़न गुजरात डिवीज़न गुजरात। जुल्म के ये ज़ाब्ते हम नहीं मानते, जुल्म के ये ज़ाब्ते हम नहीं मानते, हम नहीं मानते। गुजरात डिवीज़न के साथ हाफिज़ाबाद को मिला दिया गया, इसके बारे में आप क्या कहते हैं? इसमें मेरा मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह है कि जी पिछले दिनों हमें मोनो सिलाई और चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने बुलवाया था, तो हम वो कह रहे थे कि जी ये मूवमेंट तो चला रहे हैं तकरीबन 2 साल से, लेकिन 2 साल हम रुकावट डाले रखी कि नहीं। बुज़दार साहब को हम कहते थे कि जी नहीं, हमें नहीं मंजूर, किसी सूरत में भी नहीं मंजूर। उन्होंने कहा कि जी आप ऐसे करें कि ये हमें बना लेने दें, आप जैसे चाहेंगे हम करेंगे। हमने कहा कि जी जो आप चाहते हैं वो अपने दिल में रखें, अपने पास रखें, लेकिन मैं अपने ज़िले हाफिज़ाबाद की आवाम को गुजरात के साथ मिलाने नहीं दूंगा, क्योंकि हमारा बहुत बड़ा नुकसान है। हमारा सफ़र बढ़ जाता है, हमारा कल्चर नहीं मिलता आपके साथ, हमारे कारोबार, रिश्तेदारियाँ, तल्लक वास्ते हमारे सारे गुजरांवाला में हैं। तो हम इस तरह मेरे हलके के अवाम नहीं मानते, अगर वो नहीं मानते तो मैं नहीं मानता। उसके बाद ये हम नाराज़ होकर वापस आ गए। हमें तकरीबन 15 दिन हो गए, हम चीफ़ मिनिस्टर ऑफिस का बाइकाट किया, हम नहीं गए। उसके बाद उन्होंने नोटिफिकेशन कर दिया। हम एक दिन पहले गए कि हमने अपने प्राइम मिनिस्टर साहब को मिलकर तो हमने ये कहना है, तो उसी दिन ही जो है ना ये हो गया। जब ये हुआ तो फिर हमने उनको कहा कि जी ये तो हमारे साथ जुल्म हुआ, और उन्होंने इत्तेफाक किया कि जी ये तो हाफिज़ाबाद को उधर गुजरात डिवीज़न में कैसे डाल दिया है, वो तो बिल्कुल गलत है, तो मेरी पार्टी को तो नुकसान होगा। तो उन्होंने हमें मुतमिन किया, असद उमर साहब ने, खान साहब ने, आगे स्पीकर साहब ने, असद कैसर ने और खटक साहब ने।
تو انہوں نے کہا کہ جب ہم چند دن دے دو، آپ سوموار کو آئیں اور سوموار کو ہم آپ کا مسئلہ انشاءاللہ حل کرا دیں گے۔ یہ جو پرسوں سوموار آ رہا ہے اس کو ہم نے جانا ہے ادھر اسلام آباد میں، تو جا کر انشاءاللہ ہم مطالبہ، آپ کا مطالبہ اس طریقے سے پیش کریں گے کہ انشاءاللہ اللہ کی مہربانی سے آپ کا مطالبہ منوا کر آئیں گے۔ چودھری مہندی حسن پٹیل، چودھری مہندی حسن پٹیل، کیونکہ یہ میرا اکیلے کا مطالبہ نہیں، 99% حافظ آباد کے عوام کا مطالبہ ہے۔ تو جدھر آپ کا مطالبہ اتنی شدت اختیار کرے تو آپ کے عوامی نمائندوں کو آپ کا ساتھ دینا چاہیے، اور انشاءاللہ ہم اللہ کے فضل سے آپ کا ساتھ دے رہے ہیں اور دیتے رہیں گے جتنی دیر تک ہماری ڈویژن واپس نہیں ہوتی۔ کوئی خوف نہیں، کوئی خوف نہیں، کوئی ڈر نہیں، کوئی ہمیں کوئی جو ہے نا خرید نہیں سکتا، کسی لالچ میں ہم نہیں آ سکتے، اور اللہ کے فضل سے میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں اپنے لیڈر کے بیاف پر کہ حافظ آباد انشاءاللہ گوجرانوالا کا حصہ ہی رہے گا۔ اگر حافظ آباد کا حصہ رہے گا تو چند سالوں بعد ہمارے اپنے بھی ریکوائرمنٹ ہوتی ہیں، کو ضلعوں کی یا ضلع کے عوامی نمائندے اگر خواہش کریں، کوشش کریں تو حافظ آباد کیوں نہیں ڈویژن بن سکتا۔ ہم نے کچھ سالوں بعد یہ مطالبہ کرنا ہے کہ بھائی چنوٹ کو ملائیں، پنڈی پٹیاں جو ہے ادھر ڈویژن دفتر بنائیں، حافظ آباد کو ضلع ہی رہنے دیں، اور پنڈی پٹیاں کو ڈویژن کا دفتر بنا دیں، شیخ پورہ ساتھ لگا دیں، 3 ضلع بہترین ڈویژن ہمارا بن سکتا ہے۔ دوسرا میں نے عرض کیا ہے کہ چودھری صاحبان جو ہے نا یہ ہمیں فنڈ نہیں دیں گے، کیونکہ کمشنر ادھر بیٹھتا ہے، کمشنر کی پرپوزلیں چلتی ہیں، کمشنر جو ایڈمنسٹریٹر اپروول دیتا ہے 50 لاکھ تک، کروڑ تک وہ اپروول دیتا ہے، اگر وہ ادھر چلا گیا جنہوں نے لگوانا ہے ان کی مانے گا، ہماری مانے گا۔ اس لیے گوجرانوالا جو آ جاتا ہے وہ کامن مین ہوتے ہیں گوجرانوالے والے، تو ہم اس لیے چاہتے ہیں کہ ہمارا ضلع گوجرانوالا میں ہی رہے، اور اب ہم نے اتنی محنت کر کے کوشش کر کے اگر اچھی سڑک ہم بنوا ہی لی ہے تو ہم پر ظلم کیوں کرتے ہیں؟ چودھری پرویز الہی صاحب آپ ایسے کریں، گھر کے معاملے حل کریں، ہمیں کچھ نہ کہیں، اپنے گھر کے معاملات بہتر کریں۔ بہت شکریہ، اللہ خوش رکھے، اللہ عزت۔ صاحب وہ جو مامون جعفر طاہر صاحب نے جا کے پرویز الہی سے جو ہاتھ ملایا اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ وہ میرا بھائی ہمارے ضلع کا میر جعفر بن گیا، تو میر جعفر جو ہوتے ہیں نا ہر زمانے میں ہوتے ہیں، تو آپ یہ کہنا کہ ٹیپٹا کا چیئرمین بننے کے لیے ادھر جا کر بیٹھ کے حافظ آباد کی عوام کی آواز جو ہے وہ اس کو نہیں سنائی دے رہی، اس کو سنائی دے رہی ہے، لیکن لالچ بری بلا ہوتا ہے، ہمیشہ یہ لالچی ہیں، ہمیشہ انگریز سے مراد لیتے رہیں۔ یہ اڈا مہدی حسن نے تو کوئی نہیں بنایا، انہوں نے اڈا حافظ آباد کا بڑی اچھی جگہ ہے، تو ان کو بڑوں نے گورنمنٹ کی GTS کا اڈا تھا تو اپنے نام لگوا لیا۔ یہ مراد یافتہ ہیں لوگ، تو جب ان کو مراد مل جاتی ہیں پھر عوام کو یاد نہیں کرتے، پھر رات کو آرام سے موج میلہ کرتے ہیں، وسکی بوتل ساتھ رکھ لیتے ہیں، آپ شاید واٹس ایپ پر بھی دیکھی ہو۔ اچھا، آج چیئرمین صاحب نے شہباز گل کے لیے احتجاج کی کال دی ہوئی ہے، تو ہم احتجاج کر رہے ہیں نا، اس میں ہمارا اکٹھا ہو گیا کہ ہمارا یہ لوکل ایشو ہے نا۔ شہباز گل جو ہے ہمارا بڑا اچھا لیڈر ہے اور اس کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، چلو جو اس نے کیا ہے، فرض کریں کوئی جملہ غلط بول لیا ہے، فرض کریں اگر ہے تو اس کو یہ تشدد تو کسی جگہ پر نہیں ہے، تشدد کرنا تو بہت بری بات، کوئی عدالت یہ نہیں کہتی کہ تشدد کرے، تشدد کرنا غیر عینی فعل ہے، تو ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ جو اس پر تشدد نہ کیا جائے اور رعا کیا جائے۔ دوسرا میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کے ضلع میں پچھلے چند دن پہلے ایک بڑا واقعہ ہو گیا، 3 نوجوان شہید کر دیے انہوں نے، اور اللہ کے فضل سے ہم نے آپ کی کوششوں سے 302 ان ملزموں پر لگوا لی ہے، وہ پولیس مین جو ہیں، اور 3 جو ہیں باقی ضلع کی پولیس تو ہماری ہے، ہمارے دوست ہیں، بچوں کی طرح ہیں، ہم کسی سے اختلاف نہیں،
اس میں بھی اگر کوئی بے گناہ ہے تو ہم چھوڑنے کے لیے تیار ہیں. ہماری کسی بے گناہ کے ساتھ ظلم کرنے کی عادت نہیں, ضمیر اجازت نہیں دیتا. اس میں عرض کرتا ہوں کہ آپ نے شاید واٹس ایپ دیکھا ہوگا کہ جو ایک پرچہ انہوں نے دیا ہے نا کہ جی اکبر گرایا کو انہوں نے مارا 1 مہینہ پہلے. اکبر گرائے کا بھائی بیان دیتا ہے اسی دن رات 11 بجے کہ میرے بھائی کو انہوں نے نہیں مارا, میرے قاتل چھپانے کے لیے ان پر ڈال. اچھا میرے پاس اب میں نے ڈیٹیل نکلوائی ہے, جتنے کیس بنائے ہیں نا 31 کو میرے خیال واقعہ ہوا ہے کہ پہلی کو, اور رات کو بیچارہ جو انصاری ہے بیچارہ اسلام آباد کا ملازم, اور رات 31 تاریخ کو رات کو آیا ہے ادھر سے, اس کی تمام حاضریاں ہمارے پاس ہیں اور بائیو میٹرک حاضریاں ہمارے پاس ہیں. تو دیکھیں میں کیسے کہوں کہ جی وہ جو ہے نا قاتل ہے. دن دیہڑے ان کو مار کر رات 8 بجے کا وقوع بناتا ہے. ہمارے پاس اتنی ویڈیو کلپ ہیں کہ جی بیٹھے ہوئے ہیں تو منتیں کر رہے ہیں, پولیس ان کو مار رہی ہے. لوگ بہت جمع تھے تو انہوں نے مار دیا. اور دوسرا میں یہ بھی عرض کرتا ہوں کہ اور کئی کیسز ایسے جو ان پر ڈالے گئے ہیں وہ سارے ہی فیک ہیں, کوئی ایک بھی ایف اے آر نہیں. میں نے کہا کہ ٹھیک ہے جی چوروں کی ایف اے آر تو نہیں ملتی, آپ کہتے ہیں ہمیں پتہ چل گیا تھا 1 مہینہ پہلے کو گرائے کے قتل کو وارنٹ لیا ہے آپ نے, نہیں جی. تو میں کہ اب راتوں رات اس کو پر کر دیا ہے. وہ مظلوم ہیں, 2 انصاری ہیں. ایک انصاری ایسا ہے بچہ کہ جو سارا خاندان 5 وقت کا نمازی ہے اور پرہیزگار ہیں, تہجد گزار ہیں, آپ جا کر دیکھ سکتے ہیں. اور دوسرا 4 جو ہے نا کلاس 4 کا ملازم. ایک مسلم شیخ ہے, میرے کو رشتہ دار تو نہیں لیکن میں سمجھتا ہوں کوئی بطور عوامی نمائندہ ہمارا حق بنتا ہے کہ کسی مظلوم کے ساتھ ظلم ہو تو ہم اس کا ساتھ دیں, اور دیتے ہیں, دیتے رہیں گے.